گیا تو گمراہ کیا ہوگا زمین سے جو نہ ہوا مزہ تو جب ہے کہ نظم میں چمن پسا جاؤ جگر سے اُگے تو بات بنے جناب شکوے بات خدا سے کیا ہوگا اقتصاب حیات عبد کی راہ نکال خود اقتصاب راہ نکال دعائے مسعت عمر روا سے کیا ہوگا ہوا کے دوست کو بارود کی ضرورت ہے ہوا کے دوست کو بارود کی ضرورت ہے زمین کے سوئے عمر فضا سے کیا ہوگا غرور قلعہ شکر وقت کا تقاضا ہے وجود پار کہے خسروں سے کیا ہوگا ان آسمانوں میں بہائے بغیر تاج یزید ان آسمانوں میں بہائے بغیر تاج یزید فقط حسین پر آہو بغا سے کیا ہوگا بہائے بغیر تاج یزید فقط حسین پر آہو بغا سے کیا ہوگا جو مرد ہو تو چنین و چنا کو زیر کرو جو مرد ہو چنا کو زیر کرو اس احتجاج چنین و چنا کو زیر کرو مجاہدات زمان و مقام دراؤ مذاکرات زمان و مقام چراغ طاقت گردن کشاں بجھائے بغیر گردن کشاں بجھائے بغیر فقط ملامت گردن کشاں سے کیا ہوگا سنو سنو کہ یہ گردوں سے آ رہی ہے صدا آ رہی ہے صدا کہ ذوالفقار سے بولو زبان سے کیا ہوگا گردوں سے آ رہی ہے صدا ذوالفقار سے بولو زبان سے کیا ہوگا دلوں میں جوش اگر غلغلے نہیں تو پھر گھروں سے منبر مانگے عزا سے کیا ہوگا